अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह से दुआ है आप सब खैरियत से हों और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरपूर हो। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो लाजमी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। आई होप आप सब मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो मज़ीद खौफनाक स्टोरीज़ के लिए जुड़े रहिए नसीर सेंटर वॉइस के साथ और हमारी हॉरर फैमिली का हिस्सा बने रहिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। दोस्तों, ये स्टोरी सुमेरा की है। चलिए सुनते हैं सुमेरा की स्टोरी उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा नाम सुमेरा है और मैं कराची के इलाके मलीर में रहती हूँ। ये कहानी मेरे साथ बराह रास्त पेश तो नहीं आई, लेकिन ये मेरी अम्मी की ज़िंदगी का एक ऐसा सच है जिसे वो आज भी याद करके खौफ से कांप जाती है। ये वाक़या आज से तकरीबन 17 साल पहले का है। नाना जान का कुछ अरसा कबल इंतकाल हो चुका था। अम्मी, जो सब बहन भाइयों में बड़ी थी, अब 2 छोटे भाइयों के साथ रहती थी, अहमद और मुनव्वर। एक और मामू बाबर, जिनकी उम्र अम्मी के बराबर ही थी, वो मुलाजमत करते थे और अक्सर नाइट ड्यूटी पर होते थे। नाना की वफ़ात के बाद उन पर एक अजीब सा बोझ आन पड़ा था। रिश्तेदार दूर दराज शहरों में रहते थे और कराची में वो बिल्कुल तन्हा हो गए थे। रमज़ान शुरू होने वाला था। घर तब्दील करने की मजबूरी भी सर पर आन पड़ी और वो लोग मलीर में एक छोटे सस्ते किराए के मकान में शिफ्ट हो गए। ये घर काफ़ी पुराना, टूट फूट का शिकार, लेकिन सस्ता था। घर 3 कमरों पर मुश्तमिल था। एक छोटा सा सहन, एक तंग गली नुमा बावर्ची खाना और एक इंतहाई पुराना और खौफनाक वॉशरूम, और एक तीसरा कमरा जो हमेशा बंद रहता था। मालिक मकान का कहना था कि इसमें कुछ पुराना सामान पड़ा है, इसीलिए इसे खोलने की ज़रूरत नहीं। जैसे ही अम्मी लोग इस घर में शिफ्ट हुए, अम्मी को दिल ही दिल में बेचैनी महसूस होने लगी। शायद नया माहौल था या कुछ और। पहली ही रात बाबर मामू ड्यूटी पर चले गए। अम्मी ने छोटे मामूओं के साथ खाना खाया और सबको जल्दी सोने को कहा, क्योंकि अगले दिन पहला रोज़ा था। रात को सब कमरों में सो गए। अम्मी ने दूध गर्म करके सहरी के लिए रख दिया और किचन का दरवाज़ा बंद करके सहन में लगे बल्ब की मध्यम रोशनी में अपने कमरे में सोने के लिए चली गई। कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला छोड़ दिया। न जाने क्यों इन्हें दिल ही दिल में खौफ महसूस हो रहा था। रात तकरीबन 2:30 बजे के करीब अम्मी की एक अजीब सी आवाज़ से आँख खुल गई। कमरे में नीम अंधेरा था। इन्हें ऐसा लगा जैसे कोई उनके सराहने खड़ा हो। आंखें खोली तो वहाँ कोई भी न था, लेकिन जैसे ही करवट ली तो दरवाजे के पार एक लंबा सा साया सहन से गुजरता हुआ दिखाई दिया। अम्मी ने फौरन आवाज़ दी, अहमद, मुनव्वर, मगर कोई जवाब न आया। अम्मी ने दरवाज़ा थोड़ा और खोला और देखा कि एक काला साया सहन के कोने में खड़ा था। पहले तो उन्होंने यही समझा कि शायद कोई मामू होंगे, मगर वो साया एक लम्हे बाद दीवार में घुस गया। अम्मी का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। वो तेज़ी से कलमा पढ़ने लगी। उसी वक्त किचन से बर्तन के गिरने की ज़ोरदार आवाज़ आई। अम्मी फ़ौरन बाहर निकली तो देखा कि दूध वाला बर्तन नीचे गिरा हुआ था और सारा दूध बह चुका था, जैसे किसी ने जानबूझकर गिराया हो। पीढ़ी जिस पर बर्तन रखा था उल्टी पड़ी थी। अम्मी ने अहमद को जगाया। वो गहरी नींद में था। जब पूछा कि तुम बाहर थे, तो वो हैरत से बोला, नहीं बाजी, मैं तो सो रहा था। सहरी का वक्त करीब था। अम्मी ने दूध और गर्म किया, मगर दिल अभी तक धड़क रहा था। लेकिन अगला वाक़या इससे भी ज़्यादा खौफनाक था। सहरी के बाद फजर की नमाज़ पढ़ के सब सो गए। अम्मी किचन की सफाई करने लगी कि अचानक इन्हें दरवाजे के पीछे किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी।
جب دیکھا تو صحن میں کچھ بھی نہ تھا، لیکن جیسے ہی کچن میں واپس مڑی تو سامنے کی دیوار پر خون سے لکھا ایک لفظ نمایاں تھا: واپس چلے جاؤ۔ امی کی چیخ نکل گئی۔ احمر اور منور بھاگتے ہوئے آئے، مگر دیوار اب بالکل صاف تھی۔ امی کو لگا شاید کہ انہیں وہم ہوا ہو۔ اگلی رات امی نے بابر ماموں کو سب کچھ بتایا، مگر ماموں نے بات ہنسی میں اڑا دی اور کہا شاید تھکاوٹ کی وجہ سے ایسا لگا ہوگا۔ لیکن اگلی رات سب کچھ بدل گیا۔ بابر ماموں ڈیوٹی سے گھر آ رہے تھے۔ گھر کے قریب پہنچے تو انہیں لگا کوئی عورت سفید لباس میں گلی کے کونے پر کھڑی ہے۔ جب قریب پہنچے تو وہ عورت اچانک غائب ہو گئی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی صحن سے گزرے تو ان کے قدم دودھ میں لت پت ہو گئے۔ پھر دیکھا کہ دودھ کا برتن جو امی نے سحری کے لیے رکھا تھا فرش پر گرا ہوا تھا اور برتن ٹھیک حالت میں تھا۔ اس دن ماموں بھی مان گئے کہ کچھ عجیب ہو رہا ہے۔ امی نے اگلے ہی دن ایک بزرگ خاتون سے بات کی جو محلے میں کافی عرصے سے رہتی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ اس گھر میں پہلے بھی کئی لوگ آئے، مگر سب کچھ عرصے بعد بھاگ گئے۔ کہا جاتا ہے کہ وہاں ایک جناتی عورت رہتی ہے جو گھر میں رہنے والی عورتوں سے حسد رکھتی ہے۔ کبھی رات کو دروازوں پر سے زنجیروں کی آوازیں آتی، کبھی کوئی امی کو آواز دے کر بلاتا، کبھی واش روم کے آئینے میں کوئی اور چہرہ دکھائی دیتا، کبھی کچن سے کہے سنائی دیتے، کبھی چھت سے کسی کے دوڑنے کی آوازیں آتی۔ حالانکہ گھر ایک منزلہ تھا۔ امی نے جب اس بزرگ خاتون کی بات سنی کہ اس گھر میں ایک جناتی عورت رہتی ہے جو عورتوں سے حسد رکھتی ہے تو ان کا وجود لرز گیا۔ دل چاہا فوراً وہاں سے چلے جائیں، لیکن رمضان کا مہینہ، مالی مشکلات اور شہر کی ہاؤسنگ بحران نے انہیں مجبور کر رکھا تھا۔ اسی رات امی نے وضو کیا اور واش روم کے لیے گئی تو وہاں کے دھندلے آئینے پر ایک عجیب سا دھبا نمایاں تھا، جیسے کسی نے خون سے انگلیاں پھیری ہوں۔ امی نے آنکھیں ملی، پانی کے چھینٹے مارے، مگر وہ دھبا نہ گیا۔ جو ہی امی نے پیچھے مڑ کر دروازہ بند کیا، آئینے میں ایک جھلک دکھائی دی۔ کوئی عورت، لمبے بال، چہرہ سیاہی میں ڈوبا ہوا، صرف سفید آنکھیں جھانکتی ہوئی۔ امی کے منہ سے بے اختیار چیخ نکلی اور وہ دھڑام سے زمین پر گر گئی۔ شور سن کر احمر اور منور آئے، مگر جب تک وہ پہنچے سب کچھ ویسے کا ویسا ہی تھا۔ آئینہ صاف، واش روم خالی۔ افطار کے بعد امی صحن میں بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھیں۔ بلب کی مدھم روشنی میں سائے لمبے ہو گئے تھے کہ اچانک محسوس ہوا کہ ایک سایہ ان کے گرد چکر کاٹ رہا ہے، جیسے کوئی تیزی سے گھوم رہا ہو، مگر ہوا کا ایک جھونکا تک نہ تھا۔ پھر وہ سایہ رک گیا اور جیسے کسی نے امی کی گردن کے قریب آ کر سانس لیا ہو۔ امی کے ہاتھ سے قرآن چھوٹتے چھوٹتے بچا۔ کلمہ پڑھ کر انہوں نے آنکھیں بند کر لی۔ دل جیسے پھٹنے کو آ گیا ہو۔ گھر کا ایک کمرہ جس میں پرانا سامان رکھا تھا ہمیشہ بند رہتا تھا۔ رات کو تقریباً 1 بجے اس بند کمرے سے عورتوں کے ہنسنے کی آواز آئی۔ ہنسی ایسی جیسے کسی پاگل کی، جس میں درد، نفرت اور خباثت کا امتزاج ہو۔ بابر ماموں جو اس رات گھر میں تھے آواز سن کر چونکے اور دروازے پر گئے، مگر دروازہ اندر سے بند تھا۔ اتنی زور سے ہنسی کی آواز آ رہی تھی کہ لگ رہا تھا کہ کمرے میں کئی عورتیں ہوں گی۔ ماموں نے دروازہ زور سے کھولا، مگر کمرہ خالی تھا۔ صرف دیوار پر خون سے بنا ہوا نشان تھا، ایک عورت کی آنکھ کا۔ احمر جو بہت بہادر تھا، کبھی نہیں ڈرتا تھا، اس رات اچانک چیخ مار کر جاگ اٹھا۔ امی بھاگ کر پہنچی تو وہ لرز رہا تھا، چہرہ پسینے سے شرابور تھا۔ اس نے روتے ہوئے بتایا، کسی نے میری ٹانگ پکڑی، میں ہل نہ سکا۔ وہ نیچے سے گھسیٹتی ہوئی آئی تھی اور بولی، تم سب مر جاؤ گے۔ امی نے اسے سینے سے لگایا، مگر ان کا اپنا جسم کانپ رہا تھا۔ اسی رات دروازے کے نیچے سے ایک مڑا ہوا کاغذ اندر آیا۔
बाबर माऊ ने उसे उठाया तो इस पर कुछ अजीब राइटिंग में लिखा था जो समझ से बालातर थी। अम्मी ने सुबह ही सुबह मोहल्ले की बुजुर्ग खातून को बुलाया। इन्होंने घर के चारों कोनों में कुछ पढ़कर कलमा पढ़ा और कहा, ये जगह उस वजूद का मस्कन है जो औरतों की ज़िंदगी खुशबू और नूर को बर्दाश्त नहीं करती। यहाँ रहना अपनी मौत को दावत देना है। उसी दिन अम्मी ने फैसला किया कि वो ये घर छोड़ देंगे, चाहे सड़क पर ही क्यों ना आना पड़े। जब वो आखिरी बार उस घर से सामान समेट रहे थे तो सहन में मौजूद आईना, जिसे पहले सब ने कभी नोटिस नहीं किया था, अचानक ज़मीन पर गिरा और टूट गया। आईने के टुकड़ों में अम्मी ने आखिरी बार वही सफ़ेद आंखों वाली औरत देखी और वो आहिस्ता आहिस्ता धुंध में गायब हो गई। अम्मी ने उसके बाद कभी इस जगह का जिक्र तक ना किया। वो कई साल तक रात को सोने से पहले सूरह बकरा की तिलावत करती रही। ये कहानी सच है और आज भी जब हम अम्मी से उस बारे में पूछते हैं तो उनकी आंखों में एक खामोश दहशत उतर आती है, क्योंकि कुछ घर सिर्फ ईंट पत्थर के नहीं होते बल्कि वो गुनाहों के कफन होते हैं। दोस्तों, बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। दोस्तों, ये स्टोरी औरंगी टाउन से शहरोज़ की है, जो इस वाक़े को बहुत करीब से देख चुके हैं। आइए कहानी को शहरोज़ की ज़ुबानी सुनते हैं। ये 4 साल पुराना वाक़या है जो मुझे मेरे एक दोस्त ने तफसील से बताया था। वो जिस इलाके में रहता था वहाँ एक पुराना तबाह-हाल मकान था जिसे देखकर एक अजीब सी वहशत महसूस होती थी। घर के बाहर शापर कागज़ वगैरह पड़े रहते थे। दाखिली दरवाज़ा मिट्टी और धूल से अटा हुआ था। मकान जितना बुरा और गंदा था, उसमें रहने वाले मकीन भी वैसे ही थे, बदतमीज़, गंदे हुलिये के झगड़ालू। बड़ों से लेकर बच्चों तक सबका हाल बुरा था। लड़ाई झगड़ा इनका रोज़ का मामूल बन चुका था। वो ना सिर्फ आपस में लड़ते बल्कि अहले मोहल्ला से भी झगड़ते। इसी वजह से लोग उनसे ज़्यादा मेल जोल नहीं रखते थे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं अपनी टांग अड़ाए देते थे। उस घर में एक बड़ी बीवी थी जिनके बारे में लोग आपस में कहते थे कि वो अच्छी औरत नहीं है। तकरीबन सबको ये बात मालूम थी कि वो बड़ी भी काला जादू करती हैं। लोग हत्ता इम्कान इनसे दूर ही रहते थे। ऐसी बातें छुपी नहीं रहती। फिर एक दिन जैसे इस मोहल्ले में एक खुशगवार हवा का झोंका आया, वो फैमिली अचानक मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क चली गई। वो मकान सालों तक वीरान और बंद पड़ा रहा। पहले ही वो मकान खौफनाक था, यूं बंद हो जाने से असेब ज़दा महसूस होने लगा। आस पास के लोगों का कहना था कि उस घर से अजीब व गरीब आवाज़ें आती थीं, जैसे कोई बच्ची गुस्से में गुर्रा रही हो, या कभी यूं महसूस होता कि कोई दीवार के पीछे ज़मीन पर नाखून रगड़ रहा हो। इन आवाज़ों को आते जाते कई लोगों ने सुना। जब इन आवाज़ों का चर्चा हुआ तो लोग दिन में भी उस तरफ से गुजरने से कतराने लगे, लेकिन पड़ोसी तो मजबूर थे। इसी खौफनाक घर के एक पड़ोसी का कहना था कि एक रात वो अपनी छत पर धुले हुए कपड़े समेटने गए। जब उसने एक कपड़ा उठाया तो अचानक उसकी नज़र उसी वीरान घर की छत पर पड़ी। वहाँ एक बच्ची बिखरे बालों के साथ चल रही थी और ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। ये मंजर देखकर वो सख्ते में आ गई और फौरन इस्तग़फ़ार पढ़ती हुई नीचे भागी। जब उसने अपने शौहर को ये सब बताया तो उसने कहा कि ये इसका वहम होगा। उसी गली के एक और शख्स का कहना था कि वो एक रात देर से दोस्तों से मिलकर वापस घर आ रहा था। जब इसने पीछे से किसी बच्ची की आवाज़ सुनी, मुड़कर देखा तो वहाँ कोई न था। वो आगे बढ़ने लगा, मगर दोबारा वही आवाज़ आई। इस बार वो आवाज़ इसी असेब ज़दा घर के अंदर से आ रही थी। जब उसने बालकनी की तरफ देखा तो वहाँ जाली के पीछे एक बच्ची बैठी रो रही थी और कह रही थी, मुझे यहाँ से निकालो। ये मंजर देख कर वो शख्स खौफ से वहाँ से भागा और सीधा अपने घर जाने की बजाय
ایک ہوٹل جا پہنچا۔ وہاں موجود لوگوں نے جب اس کی حالت دیکھی تو سب گھبرا گئے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہوا۔ اس نے بتایا کہ اس گھر میں ایک بچی قید ہے۔ ہوٹل کا مالک حیران ہوا اور بولا، کیا بھائی مذاق کر رہے ہو؟ وہ گھر تو کئی سالوں سے بند ہے، تمہیں وہم ہوا ہوگا۔ بات یہی ختم نہیں ہوئی، اس گھر کے اثرات پڑوسیوں کے گھروں پر بھی پڑنے لگے۔ وہ عورت جس نے چھت پر بچی کو دیکھا تھا وہ حاملہ تھی۔ کچھ دن بعد اس نے خواب میں اسی بچی کو روتے دیکھا جو کہہ رہی تھی، مجھے یہاں سے نکالو۔ کچھ مہینے بعد جب اس کا بچہ پیدا ہوا تو وہ مردہ تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اسیب کا اثر ان کے گھر پر بھی ہو گیا تھا۔ نومولود کے انتقال کے بعد 1 سال کے اندر اس گھر سے 3 جنازے اٹھے، ایک چچا، ایک پھوپھی اور ایک اور فرد کا۔ آخر کار ان لوگوں نے اپنا گھر کم قیمت پر بیچ دیا اور کہیں اور شفٹ ہو گئے۔ جب یہ بات گلی میں پھیل گئی تو کچھ لوگوں نے فیصلہ کیا کہ اس مکان کو کھول کر دیکھنا چاہیے کہ آخر اس میں کیا راز چھپا ہے۔ انہوں نے بیرون ملک موجود مالک مکان سے کسی نہ کسی طرح رابطہ کیا اور سب کچھ بتایا۔ مالک مکان نے بتایا کہ ان کی دادی کالا جادو کرتی تھی اور اپنے کمرے میں کسی کو جانے نہیں دیتی تھی۔ کچھ مہینوں بعد ہمارے گھر میں عجیب و غریب واقعات ہونے لگے۔ کبھی فریج میں رکھا گوشت خود بخود غائب ہو جاتا اور صرف ہڈیاں بچتی تھیں، کبھی رکھی ہوئی مٹھائی غائب ہو جاتی۔ چھت پر ہمارے بچوں کو نئے بچے نظر آتے جو سفید لباس میں ملبوس ہوتے۔ اسی وجہ سے ہم نے بغیر اطلاع دیے یہ گھر چھوڑ دیا اور بیرون ملک شفٹ ہو گئے۔ ہماری دادی کی جلی ہوئی لاش 1 سال بعد ان کے کمرے سے ملی تھی۔ یہ سن کر گلی کے لوگ مزید خوفزدہ ہو گئے اور فیصلہ کیا کہ کسی عامل کو بلا کر اس گھر کی حقیقت معلوم کی جائے۔ اگلے دن چند افراد ایک عامل کو لے کر آئے اور گھر کا تالا توڑ کر اندر گئے۔ اندر داخل ہوتے ہی انہیں شدید گندگی اور نحوست کا احساس ہوا۔ عامل نے سب کو رکنے کا کہا اور خود حفاظتی حصار بنا کر پڑھائی شروع کر دی۔ عامل کو محسوس ہوا کہ سب سے زیادہ خطرناک چیز اوپر کی منزل پر ہے۔ جب وہ چند لوگوں کے ساتھ اوپر گیا تو وہی کمرہ ملا جہاں بڑی جادوگرنی عمل کیا کرتی تھی۔ دروازے پر تالا لگا ہوا تھا۔ جب اسے توڑا گیا تو سب کو ایک خوفناک جھٹکا لگا۔ سامنے دیوار پر جادوئی نشان بنے ہوئے تھے، کیلیں لگی ہوئی تھی اور جادو کے کئی تعویذ بکھرے ہوئے تھے۔ کمرے کے اندر ایک الماری کے پیچھے ایک ٹینکی جیسی چیز چھپی ہوئی تھی جس پر تالا اور دھاگے بندھے ہوئے تھے۔ عامل نے 4 آدمیوں پر دم کیا اور کہا کہ الماری ہٹاؤ۔ جب الماری ہٹائی گئی تو ایک ٹینکی نظر آئی جس پر ایک دروازہ لگا ہوا تھا۔ جب تالا توڑا گیا اور دروازہ کھولا گیا تو سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اندر ایک چھوٹی بچی کا ڈھانچہ تھا جو تقریباً 5 یا 6 سال کی معلوم ہوتی تھی۔ عامل نے بتایا کہ اس بچی کی بلی دی گئی تھی، اس کی گردن پر چھری پھیر دی گئی تھی، پھر اسے ٹینکی میں ڈال کر فوراً بند کر دیا گیا تھا، جس کے بعد وہ تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ پولیس اور میڈیا کو بلایا گیا۔ بچی کے ڈھانچے کو نکال کر قبرستان میں دفن کر دیا گیا اور عامل نے وہاں پڑھائی کر کے تمام اسیب کو ختم کر دیا۔ اب اس گھر کو کسی اور نے خرید کر مکمل طور پر گرا دیا اور وہاں ایک کارخانہ بنا دیا جہاں لوگ کام کر رہے ہیں۔ یہ ہے اورنگی ٹاؤن کے اس پر اسرار گھر کی کہانی۔ میں نے خود ویڈیو میں اس بچی کا ڈھانچہ دیکھا تھا، موبائل پر دیکھتے ہوئے بھی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ حقیقت میں نہ جانے کیا عالم ہوگا۔ اللہ ہمیں ایسے گندے کالے جادو سے محفوظ رکھے۔ نہ جانے وہ بچی کون تھی اور کس کی تھی۔ جی دوستو، کیسی لگیں آپ کو سٹوریز؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا خوفناک یا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہو اور آپ اسے ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہوں تو نیچے ڈسکرپشن میں موجود میرے واٹس ایپ نمبر پر ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور میرے گھر والوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے چاہا تو ملتے ہیں کسی اور خوفناک سٹوری میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔